بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویوز, میں آنری کیپٹن ریٹائرڈ محمد امین اس دعا کے ساتھ حاضر خدمت ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. یہ رقبہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ حضروں کا ایک موضع ہے, مومن پور. یہ وہاں پہ ہے, یہ اسلام آباد سے ایک گھنٹے کی ڈرائیو کے اوپر ہے, جبکہ چھچ انٹرچینج سے یہ 7 کلومیٹر کی دوری کے فاصلے پہ ہے, اور دریا سے پار یہ رقبہ ہے موضع مومن پور, اور بہت ہی طاقتور زمین ہے, اور ریٹ انتہائی کم ہے. ریٹ صرف 2 لاکھ روپے پر کنال اس کا فائنل ریٹ ہے تقریباً. یہ ساری زمین ہے جی, آپ دیکھ رہے ہیں اس میں فصل لگی ہوئی ہے, اور بہترین بارشیں نہ ہونے کے باوجود بھی آپ فصل کو دیکھ رہے ہیں, طاقتور زمین والی فصل ہے, اور ریٹ بہت مناسب ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں, اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن حاصل ہوتا رہے. اور آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ ہماری اس پوسٹ کو لائک اور شیئر ضرور کریں. ویوز, آپ کا اس پہ کوئی اتنا زور بھی نہیں لگتا اور خرچہ بھی نہیں آتا ہے, لیکن اس کا مجھے فائدہ ہوتا ہے. آپ سے گزارش یہ ہے کہ ہمیشہ پازیٹیوٹی کے ساتھ سوچیں اور دوسرے کو فائدہ دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. اگر آپ کے پاس بھی کوئی زمین کا ٹکڑا ہے, یا کوئی پراپرٹی ہے جسے آپ بیچنا چاہتے ہیں, یا کوئی سکریپ ہے جسے آپ بیچنا چاہتے ہیں, اس کی ویڈیو بنائیں, لوکیشن نکالیں اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ شیئر کر دیں. تھینک یو.